Bonk. سيمبرا انا عايزك قلت عدب لك تولا دار بني راج مور گھر کی مسنداری تو تور کھر لی دی تو پیار کے جادو ہے سیمبرا میں تور خاطر پہاڑ سے ٹکرا سکتا ہوں ندی میں کود سکتا ہوں نو نہیں ہے مت نہیں کود ندی میں والا نہیں میں تو لیے اپن جان دے سکتا سیمبرا تم ان کے پیار لگ گھر کن منظوری نہیں دے تم اور باپ نہیں جانا تھا او مول نہیں جانا تھے میں تو لیے کا کا نہیں بن سکتا یہ اتنے میں کرتا تھا بولا اے چھوڑ دے کہ مول باپ تم جا دو بھئی میں جا دو میں دودھ دودھ والا دودھ والا دودھ والا دودھ والا कहीं है दूध वाला का रे कहां है तोर दूध नहीं तू दिखा तो मोला पूरा खाली तो हवा मैं दूध वाला दूध धा के थोड़ी घूमिया की बात है बाबा मैं बना रे बेईमान साला साला